अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक यूट्यूब चैनल में आपके खैर मकदम। इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ इल्ज़ामात की बौछार होती जा रही है। नए नए इल्ज़ाम सामने आ रहे हैं। उनके लगता है दायरा भी घेरा तंग हो रहा है इनके खिलाफ, और उनकी गिरफ्तारी के मामले भी अपनी जगह चल रहे हैं। और साथ ही किरदार कुश्ती के मामले, कैरेक्टर असैसिनेशन के और किस्म के इल्ज़ामात सामने आ रहे हैं। और बड़े बड़े मारूफ एंकर सहाफ़ी वो बार बार हर दूसरे व्लॉग में उस पर एक अंबार लगा रहे हैं। अब वो एक नई बात सामने आई है बुशरा बीबी के हवाले से, और न सिर्फ बुशरा बीबी का बल्कि दावा किया गया है कि उनके अलावा भी 5 टोटल खवातीन थी। बुशरा बीबी के अलावा 4 और खवातीन भी थीं, जो कहा यह गया है कि इमरान खान के दौर में ये हुकूमत भी चलाती थी और इनकी बहुत अहम थी, और सारे काम इनके ज़रिए ही होते थे। आज इस पे बात करते हैं, ये क्या नया पंडोरा बॉक्स क्या खोला जा रहा है और उसका मकसद क्या है। दूसरा, एक और बड़े मारूफ और अहम सहाफ़ी ने जो बाखबर हैं, बहुत से अहम हल्कों तक उनकी रसाई है। उन्होंने एक बड़ा दिलचस्प तजिया पेश किया इलेक्शन के हवाले से। प्रिडिक्शन की है कि इलेक्शन में मुस्लिम नून कहाँ होगी, पीटीआई कहाँ होगी और पीपल्स पार्टी कहाँ होगी, और ख़ासतौर पर सदर के हवाले से कि आइंदा सदर कौन हो सकता है। और नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी कुछ उन्होंने दिलचस्प बातें की। और वो बहरहाल उनको एंटी नवाज शरीफ नहीं कहा जाता, उनका नवाज शरीफ के हवाले से भी अच्छा लिंक से अच्छी चीज़ें हैं। अमरीकी सफ़ीर की नवाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई, उस हवाले से एक इम्पॉर्टेंट ट्विस्ट है। मुस्लिम लीग नून ने थोड़ी सी मीडिया सेल ने ख़ास एंगलिंग की है, उस पे भी कुछ बातें आई हैं, उस पे भी आज हम बात करते हैं। जो नए दोस्त हैं, जो चैनल वो सब्सक्राइब करें, उनसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में, अपने हल्के में मुतारफ़ कराएँ, अपने कमेंट्स और फीडबैक भी दिया करें। मैं कोशिश करता हूँ सबके जवाब दूँ। बुशरा बीबी का हम जानते हैं कि उन पे क्या-क्या इल्ज़ामात और मसाइल पहले कहा ही जा रहा है। नून लीग का और उनका मीडिया सेल भी और उनके हामी सहाफ़ी भी मुसलसल ही कह रहे हैं कि वो हुकूमत ने बहुत माल कमाया और इमरान खान के को बेसिकली फ़ायदा पहुँचाना मकसद था, और फ़राग होगी उनकी फ्रंट मैन थी, अरबों रुपए कमाए, और बेशुमार इल्ज़ामात इस तरह चल रहे हैं। अब एक बात जो फैसल वाडा ने चंद दिन पहले कही, और अब जावेद चौधरी मारूफ सहाफ़ी एंकर हैं, उन्होंने व्लॉग में अच्छा ये बात फैसल वाडा ने जो चौधरी के ही प्रोग्राम में कही। तो चौधरी साहब ने इसको मज़ीद एलाबोरेट किया। फैसल वाडा ने ये कहा था कि 5 खवातीन थी, सिर्फ़ बुशरा बीबी नहीं, 5 खवातीन ऐसी थी जो मुल्क के मामलात चलाती थीं सारे। हुकूमत चला रही थी और सब कुछ चला रही थी। इमरान खान भी उनके कंट्रोल में थे। तो चौधरी साहब कहने लगे कि उनका दावा ये किया कि मैंने पूछा, फैसल वाडा ने मुझे नहीं बताया, लेकिन मैंने अपने तौर पे तहकीक की तो वो 5 नाम उन्होंने किए। अच्छा, जावेद चौधरी साहब के बकौल पहला नाम तो खैर बुशरा बीबी का ही है, और दूसरा नाम ज़ाहिर है फ़राग होगी का। इन 2 पे तो कंसेंसस है ना पूरे मुस्लिम नून का भी और अपोज़िशन जमातों का भी। तीसरा नाम जो बहुत इंटरेस्टिंग है, दिलचस्प है, वो फ़िल्म स्टार नूर का है। जो चौधरी साहब ने कहा कि वो नूर फ़िल्म स्टार नूर, ये चूँकि उससे ओन चौधरी की अहलिया थी, फिर इनकी अलहदगी हो गई, लेकिन अब आजकल फिर सुना है कि वो फिर ओन चौधरी साहब से उन्होंने दोबारा शादी कर ली है। तो ख़ैर जब ये उनके वजह में असल में नूर ही वो लिंक बनी है इमरान खान का बुशरा बीबी से तक पहुँचने में। क्योंकि नूर ओन चौधरी की अहलिया थीं, और ओन चौधरी के इमरान खान के बहुत क्लोज़ दोस्त थे तब, उस ज़माने में। आजकल तो वो बड़े शदीद किस्म के और बड़े घटिया किस्म के जानी दुश्मन बने हुए हैं। तो वो खैर नूर की वजह से, नूर चूँकि बड़ी मदाह थी और एक तरह से मुरीदा थी उनकी बुशरा बीबी की, तो यूँ एक ताल्लुक बना और उसमें। लेकिन चौधरी साहब ने ये जो सारा इल्ज़ामात हैं पूरा, ये पंडोरा बॉक्स नया खुला है, उसके तहत नूर का भी इसमें कोई रोल था, मामलात थे, और वो भी कई चीज़ों में उनका भी इन्वॉल्वमेंट रही। और एक और नई बात सामने आई है, बुशरा बीबी की बहन हमशीरा उनकी, इमरान खान की साली, कि जो वो उनके बारे में पता लगा कि वो मुत्तहदा अरब अमारात में रहती हैं, यूएई में रहती हैं, यूएई में। तो पता लगा कि वो वहाँ पे पीटीआई को चलाती हैं, पीटीआई के मामलात थे। तो उन्होंने भी ये शायद बात कही इमरान खान को, जब इमरान खान रिहाम खान को डाइवोर्स देने के बाद थोड़े परेशान और अपसेट थे। तो उन्होंने कहा कि मेरी बहन आलमा है और रूहानी शख्सियत हैं, तो आप उनसे मिलें। तो कहा जा रहा है कि भी ये चौधरी साहब ने खैर अगरचे अपने हर दावे में बड़ी ही मासूमियत से उन्होंने कहा, बड़े तरीके से, कि अल्लाह ही बेहतर जानता है। वाक़ई अल्लाह ही बेहतर जानता है, ज़ाहिर है। लेकिन जब आप इल्ज़ामात लगाते हैं, किसी को पिन पॉइंट करते हैं, तो फिर आपको भी कुछ जानना चाहिए, नहीं तो ना जाने तो आप ऐसे इल्ज़ाम ना लगाएँ। तो ख़ैर एक उन्होंने बात इनका भी ये कहा। और अच्छा, ये वैसे मैंने अपने तौर पे जो चीज़ें पता की या पहले इल्म में है मेरे, उसमें ये बुशरा बीबी के हवाले से भी ये तोशाखाने में मामले में तो चलो ठीक है, वो चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट उनकी होगी, वो चीज़ें इमरान खान की शदीद भी अपनी अहलिया के लिए हो, लेकिन ये नहीं कि बहुत ज़्यादा उन मामलात में, इक्का-दुक्का किसी मामले में हो सकता है, लेकिन ये कि हुकूमत चलाती थी और ट्रांसफ़र पोस्ट, ये मुमकिन है कि उस्मान बुज़दार को बुशरा बीबी के कहने पे या फिर गोगी के कहने पे वो उस पूरी चेन के ज़रिए आया गया हो, ये बात हो सकती है। लेकिन ऐसा नहीं लगता, कि मेरी मालूमात ऐसी नहीं है कि वो
ہر معاملے میں بشر بی بی ایک پوری حکومت چلا رہی تھی نور جہاں کی طرح، وہ چلا رہی تھی ملکہ نور جہاں کی طرح، اور جہانگیر، نور الدین جہانگیر کی طرح عمران خان بالکل بے بس بیٹھے تھے. ایسا نہیں ہے صورتحال. اور یہ کہ بشر بی بی کی بہن کے والے سے یہ بات تو پہلی بار سامنے آئی ہے، ان کی تو میرا نہیں خیال کہ انوالومنٹ ہے. اور ایک انٹرسٹنگ سوال جو پانچواں جس میں ہے، پانچویں خاتون، وہ کسی ایک میڈیا مالک کی اہلیہ کے بارے میں کہا گیا. چودھری صاحب نے اس کا نام نہیں بتایا، چاپ نہیں کیا، انہوں نے کہا کہ جلدی ایک ٹائم پتہ لگ جائے گا. اور انہوں نے یہ ضرور کہا کہ فیصل باڈا نے ایک شروع کیا ہے تو یہ معاملہ آگے بڑھے گا. اس سے ہمیں بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ نیا پنڈورا باکس کھلا ہے اور آگے بڑھے گا. تو خیر وہ جو اب پانچواں نام تو سامنے آئے گا تبھی پتہ لگ سکتا ہے. تو باقی تو یہ وہی الزامات ہیں، وہی پرانی گھسی پٹی باتیں ہیں، اس میں تو سوائے کریکٹر اسیسینیشن کی اور کچھ نہیں لگ رہا. سہیل وڑائچ بڑے معروف صحافی ہیں، سینئر صحافی، تجزیہ کار، سنجیدہ آدمی ہیں. پی ایم ایل این کے ساتھ بھی اچھا تعلق ہے، پی ایس پارٹی کے ساتھ ان کو زیادہ اچھا تعلق ہے، لیکن وہ بیسیکلی عمران خان کو تھوڑا کرٹک بھی رہے ہیں، لیکن عمران خان سے ملتے بھی رہے ہیں، ملاقاتیں بھی رہی ان کی. تو لیکن وہ نون لیگ کے بارے اینٹی نواز شریف کو کوئی نہیں کہہ سکتا، نہ پرو پی ٹی آئی کہہ سکتے. انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ ہیں، اچھا ان کا ایک تجزیہ ہے. انہوں نے ایک تجزیہ ان کا ایک دنیا نیوز پر انہوں نے بات کی، انہوں نے 3-4 باتیں ان سے پوچھی گئی. ان کا یہ خیال تھا کہ 2 سیناریو اس وقت ہیں الیکشن کی. ایک تو یہ ہے کہ مسلم لیگ نون میجارٹی لے جائے، سمپل میجارٹی لے جائے یا تھوڑی زیادہ لے جائے. اور دوسری یہ ہے کہ الیکشن ڈے پر پی ٹی آئی کا ووٹر جو ہے، جو اس وقت فرسٹریٹ ووٹر ہے بظاہر، وہ باہر نکل آئے اور سرپرائز ہو جائے. تو سرپرائز رزلٹس ہیں، وہ سب کچھ الٹ دیا اگر ووٹر نکل آئے، کیونکہ ووٹر پی ٹی آئی کا موجود ہے. سہیل وڑائچ صاحب اس بات کو مانتے ہیں، پہلے بھی کہہ چکی ہے کہ بڑا ووٹ بینک پی ٹی آئی کا ہے. تو وہ اگر ووٹر نکل آیا تو پھر تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن ان کا خیال یہ ہے کہ صورتحال ایسی بن رہی ہے کہ وہ ڈسالٹ ہو کے گھر ہی بیٹھا رہے. اور دوسرا ان سے سوال پوچھا گیا کہ پی ایس پارٹی کا پریزیڈنٹ بن سکتا ہے. انہوں نے کہا اگر پی ایس پارٹی 60 سیٹیں لے جائے، 60-65 سیٹیں لے جائے، تو پھر زرداری صاحب صدر بن سکتے ہیں. یہ سہیل وڑائچ صاحب کا تجزیہ تھا. الیکشن بائیکاٹ کو سے پوچھا گیا تو وڑائچ صاحب نے بڑی معقول بات کی. انہوں نے کہا جی تجربہ یہ بتاتا ہے، اور بی بی بھی یہی کہتی تھی 85 کے الیکشن کے بائیکاٹ کے بعد، کہ بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے. کچھ بھی آپ کو نہ ملے، ہاتھ جتنے بدلے ہوں، آپ کو پارلیمنٹ میں جانا چاہیے. نواز شریف نے بھی ایسا کیا تھا، 2002 میں بھی ایسا کیا تھا، بعد میں بھی. تو اس میں کچھ نہ کچھ آپ کو ملتا ہے. آپ اپوزیشن میں بھی بیٹھے ہیں تب بھی آپ کے دوسروں سے رابطے اور چیزیں ہوتی ہیں، بہتر ہوتی ہیں. تو عمران خان، ویسے میرے اپنی معلومات کے مطابق، یہ حکومت تو یہ چاہ رہی ہے، مقتدرہ بھی یہ چاہ رہی ہے، لیکن عمران خان شاید بالکل ہی ایسا نہ کریں بائیکاٹ کے حوالے سے. ٹھیک ہے. انہوں نے کہا چارٹر آف ڈیموکریسی کا پوچھا گیا تو انہوں نے کہا دیکھیں جی بات یہ اس وقت تو کہیں بھی نظر نہیں آ رہا. انہوں نے کہا کہ عمران خان، نواز شریف اسمارٹ تو پولیٹیشین ہیں اور یہ اسمارٹ مووز کیے ہیں، انہوں نے مختلف مووز گنوائی بھی، لیکن انہوں نے کہا کہ بیسیکلی اس میں مفاد جیتا ہے، اس میں اصول نہیں جیتا. یہ سہیل وڑائچ صاحب کا تجزیہ تھا. تو ان کا کہنا یہ تھا کہ الیکشن کے بعد یہ بھی جو پی ڈی ایم کی 16 ماہ کی حکومت تھی، اسی طرح کی ہی حکومت نظر آ رہی ہے. مخلوط حکومت ہوگی جس میں ڈومیننس بہرحال اس کی مسلم لیگ نون کی ہوگی، لیکن باقی پارٹیاں بھی شامل ہوں گی. تو یہ تھا سہیل وڑائچ صاحب کا تجزیہ کہ بھئی یہ اس طرح کی صورت ہے. اس میں ایک ہی آپشن جو انٹرسٹنگ مجھے لگی وہ یہ ہے کہ الیکشن ڈے پر کیا پی ٹی آئی کا ووٹر نکلے گا یا نہیں نکلے گا. سہیل وڑائچ نے بھی کہا، انہوں نے کہا دیکھیں الیکٹیبلس تو نہیں رہنے دیے جائیں گے، تگڑے کینڈیڈیٹ تو پی ٹی آئی کی طرف سے نہیں لڑنے دیے جائیں گے جو لگ رہا ہے اس وقت. کھمبے کھڑے ہو سکتے ہیں، لیکن یہ کہ کھمبے جیتیں گے یعنی یہ سوال ہے. انہوں نے کہا کہ شہروں میں تو کھمبے جیت سکتے ہیں، کچھ دیہات میں نہیں. اب یہ دیکھنا ہے کہ پی ٹی آئی کتنی ایک سیٹیں لیتی ہے اور کیا اس کے لیے کیا صورتحال بنتی ہے. اچھا، ایک طارق متین جرنلسٹ ولاگر ہیں، انہوں نے نیو ٹی وی کے حوالے سے ایک اسکرین شاٹ بھی لگایا اس کے ٹویٹ کا، اور انہوں نے اس میں مولانا فضل الرحمان کا بیان تھا. وہ اتنا ایک عجیب و غریب اور کیا کہیں اسے، ایسا بیان ہے کہ جیسے خود بڑی افسوس اور حیرت ہوتی ہے. مولانا نے اس میں فرمایا کہ جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید اور عمران خان نے ڈونلڈ ٹرمپ سے ایک علیحدہ کمرے میں ملاقات کی اور ایجنڈا ان کا کشمیر بیچنے کا اور قادیانیوں کو مسلمان قرار دینے کا تھا. اب یہ کتنی عجیب و غریب افسوسناک بات ہے. بھائی جنرل فیض حمید، جنرل فیض باجوہ، جنرل فیض اور عمران خان پرائم منسٹر جو تھے، انہوں نے کیا کسی چوک پہ ملاقات کرنی تھی؟ وہ ٹائم اسکوائر پہ جا کے ملاقات کرتے. پریزیڈنٹ آف امریکہ سے انہوں نے الگ ہی ملاقات کرنی تھی، اور وہاں پہ آپ کو پتہ ہے ملاقاتوں میں 1-on-1 ملاقات بھی ہوتی ہے اور کلوز. لیکن امریکی صدر سے ملاقات میں یقینی طور پہ ان کے منٹس نوٹ کرنے والا لازمی بیٹھا ہوتا ہے. یہ وہ تو پریزیڈنٹ ٹو پریزیڈنٹ ملاقات میں بھی بیٹھا ہوتا ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ وہ صرف اکیلا ہی ہو. اور یہ اچھا، جب یہ ملاقات اتنی خاص تھی کہ 3 ہی بندے تھے صرف، اور ادھر سے ٹرمپ تھے چوتھے، تو یہ مولانا فضل الرحمان بھی کس نے بتایا کہ بھائی صاحب اس ملاقات میں مولانا یہ آپ یہ ہوا تھا، یہ ان کو کیسے الہام ہو گیا. اور پھر یہ کتنی عجیب بات ہے، کشمیر بیچنے کا اور پھر قادیانیوں کو مسلمان قرار دینے کا. بھائی قادیانی کو مسلمان کون قرار دے سکتا ہے؟
کیا، اور یہ کتنی بڑی تہمت ہے، کتنا بڑا الزام ہے، کسی کے ایمان پہ اتنا بڑا حملہ ہے، اور ایک عالم دین اور 5 لاکھ علماء کے وارث اور پتہ نہیں کیا کے دعوے دار ہیں دینی جماعت کے، مولانا فضل الرحمان کا یہ الزام ہے، اور ایسا خوفناک، اور اسے چلا بھی دیا ہے نیو ٹی وی نے خیر سے. تو یہ ہمارے ہاں بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے. اگر یہ حد تک عزت کی یہاں پہ ہوتے قوانین فنکشنل، تو مولانا کو اتنا بڑا جرمان لگتا ہے کہ سیاست سے تاریخ زندگی تا یا توبہ کر کے اپنا مدرسہ سنبھال کے گھر بیٹھ جاتے. لیکن نہیں، وہ ایسے الزامات لگاتے رہیں گے، وہ الیکشن بھی لڑیں گے، جیتے بھی، صحیح اہم عہدے بھی لے لیں گے، اور سب چلتا رہے گا. یہی پاکستان کی افسوسناک حقیقت ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.